اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ حسین علیہ السلام کی جنتوں میں آنا مقام اللہ اللہ کی ایک دعا وارث زمانہ کو قبول جلد ہو جائے اللہ کے نام پر چاہتے ہیں شمار ہوں امام کی قربت نصیب ہو جائے نصیب نہ ہو خاتمہ کو خیر ہو عطائے کے ساتھ اللہ محمد ولی قربت بن حسن صلوات علیہ وعلیٰ علیہ فی حاجہ صاحب و فی کل صاحب صاحب علیہ النہار ولی قوم محافظ و مطابع مناصر و نظری و معینہ چودہ آداب تھے کہ جو آپ کے سامنے گزشتہ تقریروں میں
میں بیان کرتی ہوں. کل حدیث عشاء کی تفصیلات میں جاتے ہوئے میں نے آپ کے سامنے یہ عرض کیا تھا کہ حدیث شروع یہاں سے ہو رہی ہے کہ اس دن کے بعد جناب سیدہ فرماتی ہیں رسول اللہ اس دن کے بعد میرے گھر تشریف لائے. تو عرض کیا تھا آپ کے سامنے کہ رسول کی زندگی میں کچھ دن تو دور کی بات ہے, وہ دن ہی نہیں آیا جب رسول بطور کے گھر نہ آئے. ہر دن کا آغاز بطور کے گھر سے ہوتا تھا, ہر دن کی انتہا بطور کے گھر. بلکہ چوڑا بدر بھی کہوں تو یوں کہہ سکتا ہوں, اللہ کا نبی ہر دن کی ابتدا میں اللہ کے گھر کے بعد سب سے پہلے جس کے گھر آتا تھا وہ زہرا. اور یہ بھی کچھ روایتوں کو سامنے رکھ کے میں نے اپنے دوستوں کے سامنے عرض کیا ہے, ورنہ ذمہ داری سے جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں, میرا نبی اللہ کے گھر جانے سے پہلے بطول کے گھر سے ہو گیا. یہ روایات موجود ہیں, نماز فجر کی اذان جب ہوتی تھی تو رسول اللہ پہلے جناب سیدہ کے دروازے پر تشریف لاتے تھے, وہاں پہ آ کر آئے تو تصویر کی تلاوت کرتے تھے, اور اس کے بعد رسول اللہ مسجد جا کے فجر کی جماعت کی امام فرمایا کرتے تھے. بہرحال کچھ دنوں کے بعد آئے, اور وہ کچھ دن کون سے تھے کہ جن دنوں میں رسول نہیں تشریف لا پائے, تو کل آپ کے سامنے عرض کیا تھا کہ وہ جو تین دن مناظرہ ہوتا تھا نصارہ بیان کے ساتھ, یہ وہ تین دن تھے کہ رسول اللہ وہیں مصروف رہے اور تین دن تشریف نہ لا سکے. اور تین دن جب رسول نہ آئے تو تیسرے دن کے آخر اللہ نے کہا جاؤ. رسول تشریف نہ لائے تو تیسرے دن کے آخر پہ خدا رب العالمین نے حکم فرمایا کہ اسی دروازے پہ جاؤ جہاں روزانہ جاتے ہو, اور اس آیت کی ساری ضروریات کو وہاں سے پورا کر کے لے جاؤ. جو جو چاہیے وہ وہاں سے مل جائے گا, وہاں جاؤ اور وہاں سے پورا کر کے لے آؤ. رسول اللہ تشریف لائے, اور تشریف لا کر کیا ارشاد فرمایا, کل خوف کے بارے میں کچھ چیزیں میں نے آپ کے سامنے یاد کر دی تھی, لیکن یہاں پہ ایک پہلو ہے جو اپنے دوستوں کی خوش گزار کرنا چاہتا ہوں, اور وہ پہلو یہ ہے کہ جب وہاں رسول اللہ جناب سیدہ کے پاس تشریف لائے تو آج جناب سیدہ کو نہ کسی رشتے سے پکارا, توجہ فرمائیے,